told your friend you're not okay? And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away, as you fade away. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं मोहम्मद नवाज एडवोकेट और आज हम फैमिली केस के ऊपर बात करने जा रहे हैं जिसमें मैं आपको बताऊंगा कि किस तरह से बच्चे जो थे वो बाप से लेके माँ को दे दिए गए और इसमें क्या इसके सर्कमस्टांसिस थे केस के और इसमें क्या क्या मामला जो थे वो निचली कोर्ट्स में चलते रहे। क्योंकि ये लाहौर हाई कोर्ट का फ़ैसला है, हाई कोर्ट के फ़ैसले पे भी आएंगे, लेकिन इससे पहले जो लोअर कोर्ट्स में जो फ़ैसले हुए उन पे भी हम आज डिस्कस करेंगे। सो लेट्स स्टार्ट। जी व्यूअर्स, जैसा कि आपको पता है कि आज हम फैमिली केस के ऊपर बात करने जा रहे हैं, बच्चों की कस्टडी के केस पे, गार्डियन केस के ऊपर। इसमें एक्चुअली ये हाई कोर्ट का फ़ैसला है जो न्यूज़ पे भी चलता रहा है, आपने इसमें इसके कुछ हेडलाइंस वगैरह पढ़ भी ली होंगी। तो इसमें जो हाई कोर्ट में क्या हुआ उस पर आने से पहले मैं लोअर कोर्ट में इस केस के हवाले से थोड़ा सा आपको ब्रीफ कर दूं ताकि आपको समझने में आसानी रहे और अच्छी तरह से आपको समझ आ सके। तो इसमें सबसे पहले जब जो फादर था बच्चों का, उसके ऊपर जो बच्चों की वालदा थी उन्होंने केस किया कोर्ट में बच्चों के खर्चे का। उसके जो फादर था उसने इसको काउंटर करने के लिए एक केस कर दिया बच्चों की हवालगी का, गार्डियन का, कि बच्चे मेरे जो हैं वो मुझे वापस किए जाएं। इसमें उसने प्ली ये ली कि जो बच्चों की वालदा है वो उनकी सही तरह से तरबियत नहीं कर सकती, वो उसके बच्चों को गलत रास्ते पे लगा देगी और उनकी ज़िंदगी बर्बाद कर देगी। ये प्ली जो बच्चों का फादर था उसने कोर्ट के अंदर ली और बच्चों की जो वालदा थी उन्होंने इस तमाम चीज़ों को डिनाई किया। उन्होंने कहा ऐसी कोई बात नहीं है, मैं बच्चों को बहुत अच्छे तरीके से रख सकती हूँ, उनकी अच्छी परवरिश कर सकती हूँ। लेकिन इसके बाद अचानक क्या हुआ, जो बच्चों की वालदा थी उसने केस को फॉलो करना ही छोड़ दिया। उसने सोचा कि क्या उसे कहते हैं कि मैं केस में पेश हूँ या ना हूँ, बच्चे तो मेरे पास ही मौजूद रहेंगे, तो बच्चे मेरे पास ही हैं, तो मुझे क्या ज़रूरत है केस में जाने की, वकीलों की फ़ीसें भरने की, वहाँ पे अदालत में पेश होने की। सारा कुछ इस मामले को देखते हुए जो औरत थी उसने केस को फॉलो करना छोड़ दिया। अब जैसे ही उसने केस को फॉलो करना छोड़ा तो उसने सोचा कि मैं फ़ॉलो नहीं करूँगी तो पता नहीं केस चलेगा नहीं। लेकिन जब आप किसी भी केस को फॉलो नहीं करते तो केस जो है वो एक्स पार्टी एकतरफा तौर पे अदालत उसे फिर लेके चलती है और उसका फ़ैसला 100% केसेस में जो है पार्टी जो अदालत में पेश हो रही होती है, अपना मौक़िफ़ दे रही होती है, उसके हक़ में कर दिया जाता है। मोस्टली ऐसा ही होता है। और इसमें वो जो वालदा थी उसने बच्चों को अपने घर में रख के और वो सुकून से बैठ गई। उसने कहा मुझे कोई ज़रूरत नहीं है कि मैं अदालतों में धक्के खाती फिरूँ। लिहाजा उसके बाद एक्स पार्टी केस चलने लग गया। एक्स पार्टी जब केस चलता है यानी कि एकतरफा तौर पे सिर्फ वालदा जो बच्चों की थी वो पेश नहीं हो रही थी, जबकि वालिद जो थे वो हर डेट पे पेश हो रहे थे और अपना मौक़िफ़ बता रहे थे। उसके बाद उनके वालिद ने अपनी एविडेंस वगैरह करवा के और फाइनल आर्गूमेंट्स उनके लॉयर ने किए और इसके बाद जो थी जो लोअर कोर्ट थी, सिविल कोर्ट, फैमिली कोर्ट, उसने अपना फ़ैसला सादर फरमा दिया कि बच्चे जो हैं वो वालिद को दे दिए जाएं वालदा से लेके। अब बच्चों को वापस करने का वालदा को ऑर्डर कर दिया कि आप जो है वो 30 दिन के अंदर अंदर बच्चे जो हैं वो वालिद के हवाले कर दें। अगर उसमें फिर वालिद को कह दिया गया कि अगर आप ये हवाले नहीं करती तो फिर उसके बाद आप एग्जीक्यूशन में जाएं। ऑब्वियसली फिर एग्जीक्यूशन ही रह जाता है हल। और एग्जीक्यूशन में क्या होता है, एग्जीक्यूशन में जो अदालती हुक्म है अगर पार्टीज़ उस पर अमल दरामद नहीं करती तो फिर अदालत खुद अपनी पावर के ज़रिए, अपनी बैलिफ के ज़रिए, पुलिस के ज़रिए
اس پہ عمل درآمد کرواتی ہے. تو پھر اس میں ایسا ہوا کہ جب عدالت نے آرڈر کر دیا کہ بچے جو تھے وہ والدہ سے لے کے والد کے حوالے کر دیے جائیں، تو یہ ایکچولی یہ بہت ریئر آرڈر ہے، یہ ہونا نہیں تھا. اگر جو بچوں کی والدہ تھی وہ لاپرواہی نہ کرتی، وہ عدالت میں پیش ہوتی، اپنا موقف دیتی، تو ایسا آرڈر ہونے کے چانسز جو تھے وہ بہت کم تھے. چونکہ وہ پیش ہی نہیں ہوئی عدالت میں، اس نے اپنا ایک دفعہ موقف دینے کے بعد دوبارہ عدالت جانے کا دوبارہ عدالت جانا اس نے ضروری نہیں سمجھا، تو اس وجہ سے یہ آرڈر اس کے خلاف ہوا، جس میں پھر بچوں کی ایگزیکیوشن 30 دن گزر گئے. بچے جو ہے والد کو نہ ملے. اس کے بعد والد جو تھا اس نے اپنے لوئر کے ذریعے ایگزیکیوشن دائر کر دی کورٹ میں کہ یہ کورٹ کا آرڈر ہے کہ میرے بچے میری سابقہ بیوی سے لے کے مجھے واپس کیے جائیں، جو کہ واپس نہیں کیے جا رہے. اس میں پھر ایگزیکیوشن میں وہ چلا گیا. ایگزیکیوشن میں اس نے ساری باتیں جو تھیں عدالت کی لاسٹ جو پروسیڈنگ تھی، اس کے لوئر نے سارا کچھ بتایا عدالت کو کہ یہ جناب کا آرڈر ہے، اور اس میں جو ہے عدالت نے کہا ہے کہ بچے جو ہیں وہ والد کو دے دیے جائیں والدہ سے لے کے. ابھی ایگزیکیوشن پروسیڈنگ جو تھی وہ چل رہی تھی. اس کا ایک طریقہ کار ہوتا ہے، ایک سسٹم ہوتا ہے، ایک پورے پروسیجر کے تحت وہ ایگزیکیوشن پروسیڈنگ جو ہیں وہ کمپلیٹ کی جاتی ہیں. لیکن جو بچوں کا فادر تھا اس نے ایک یہاں پہ بڑی مسٹیک کر دی، جو آگے چل کے اس کے بہت زیادہ اسے اس کا نقصان ہوا، اور جو کہ وہ ایک طرح سے کہہ لیں کہ کیس جو تھا وہ ایک ہارنے کی پوزیشن میں وہ چلا گیا. اب اس کے فادر نے کیا غلطی کی، جب ایگزیکیوشن پروسیڈنگ چل رہی تھی کورٹ میں، تو اس کے بعد کورٹ کی ذمہ داری تھی کہ وہ بچے لے کے ماں سے باپ کو دیتی. لیکن اس کے فادر نے سوچا کہ عدالت نے تو آرڈر کیا ہوا ہے، تو میں کیا کرتا ہوں. وہ بچوں کے اسکول میں گیا، اور اسکول سے جا کے اس نے جو ہے وہ بچے وہاں سے چھٹی کے وقت پہ پک کیے اور اٹھا کے اپنے گھر لے گیا. اب بچے جو تھے وہ بھی والد کے ساتھ زیادہ منحوس تھے، وہ ان کا والد کے ساتھ زیادہ پیار تھا. وہ بھی باپ کے ساتھ چلے گئے، اسکول سے چھٹی کے بعد سیدھے باپ کے گھر چلے گئے، جس کے اوپر پھر والدہ نے ایکشن لیا، اور اسے سوچ آئی کہ یہ میرے ساتھ جو ہے وہ زیادتی ہو گئی ہے، یہ بہت غلط ہو گیا ہے کہ میں نے عدالت میں پیش نہیں ہوئی، تو اس کا آج مجھے یہ صلہ بھگتنا پڑ رہا ہے کہ میرا جو ہسبینڈ ہے وہ بچے اٹھا کے لے گیا ہے اسکول سے. پھر اس نے کیا کیا، اس نے ہائی کورٹ میں فوری طور پہ ریٹ کی 199 کے تحت. اس نے اپنا سارا موقع بتایا کہ اس طرح سے یہ بچے میرے ہیں، اور یہ بچے جو میرا ایکس ہسبینڈ ہے یہ اسکول سے لے گیا ہے، اور اب بچے واپس نہیں دے رہا. جبکہ عدالت نے فوری طور پہ بچوں کو عدالت میں پیش کرنے کا حکم دیا. بچے عدالت میں پیش ہوئے، بچوں سے پوچھا گیا، بچوں نے کہا ہم نے والد کے ساتھ ہی جانا ہے. لیکن عدالت نے دیکھا کہ عدالت میں جو بچوں کا فادر تھا اس نے اپنا موقع بتایا کہ جناب لوور کورٹ کا فیصلہ ہے، لوور کورٹ نے مجھے کہہ دیا ہوا ہے کہ آپ اپنے بچے جو ہے وہ لے سکتے ہیں عدالت سے. جس میں آنریبل کورٹ نے بتایا، ہائی کورٹ نے، کہ آپ کو نہیں کہہ دیا ہوا کہ دے دیے جائیں، ان کو کہہ دیا ہوا ہے کہ یہ بچے آپ کو دے دیں. یہ بات تو ایک طرح سے لگتی ہے، لیکن اس میں قانونی طور پر پھر ڈفرینس آ جاتا ہے. لیکن انہوں نے نہیں دی، آپ ایگزیکیوشن میں گئے، تو ایگزیکیوشن کی پروسیڈنگ ابھی تو کمپلیٹ نہیں ہوئی، تو آپ پہلے بچے کیوں اٹھا کے لے آئے ہیں اسکول سے. اس وجہ سے جو آنریبل ہائی کورٹ تھی اس نے وہ بچوں کے فادر پہ کافی برہم بھی ہوئی کہ اس طرح سے بچے کیوں اٹھائے وداؤٹ جو پروسیجر تھا اسے فالو کیے. آپ نے یہ جو ہے ایک طرح سے عدالتی حکم کی جو ہے وہ نافرمانی کی ہے. آپ کو اس طرح سے بچے نہیں اٹھانے چاہیے تھے اسکول سے، جس پہ عدالت نے فوری طور پہ آرڈر کیا کہ بچے جو ہیں وہ باپ سے لے کے ماں کے حوالے کر دیے جائیں. جبکہ بچے جو تھے وہ اپنے والد کے ساتھ جانا چاہتے تھے، وہ روتے رہے، لیکن چونکہ بچے نابالغ تھے ان کی اس پلی کو نہیں مانا گیا، اور عدالت نے کہا کہ یہ بچوں کا جو ہے وہ اس کے فادر نے جتنے دن اپنے پاس رکھا ہے ان کا برین واش کیا ہے، جس وجہ سے یہ کہہ رہے ہیں، لہذا بچے جو ہیں وہ والدہ کو واپس کر دیے ہیں. اب بچے جو تھے وہ سارے والدہ کو دے دیے گئے، جس کے بعد یہ نیوز بھی بنی اور خبروں میں بھی چلتا رہا. اور اس کے بعد ایگزیکیوشن جو چل رہی ہے اس کیس کی، اس میں کیا ہوگا، کیا وہ کیس ہار گیا؟ نہیں. اب اس میں جو بچوں کی والدہ ہے اسے فوری طور پہ جا کے ایکس پارٹی جو اس کے خلاف ڈگری ہوئی ہے
اسے جو ہے چیلنج کرنا ہوگا اور اس پہ پیش ہو کے اپنا سارا موقف دوبارہ سے دینا ہوگا. تو یہ آج ہم نے اس فیملی کیس کو ڈسکس کیا ہے. مزید آپ اس طرح کی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے, اور اس کے ساتھ ساتھ اگر آپ لاہور سے ہیں اور ہماری قانونی معاملت حاصل کرنا چاہتے ہیں تو آپ دیے گئے نمبر پہ رابطہ کر سکتے ہیں. دعاؤں میں یاد رکھیے گا. شکریہ. اللہ حافظ.